अस्सलाम वालेकुम। न्यूयॉर्क से ताज़ा तरीन आलमी खबरों और तज्जियों के साथ जहांगीर खटक आपकी खिदमत में हाजिर है। नादरीन, आज यहाँ हफ्ते की रात और अप्रैल की 4 तारीख, जबकि पाकिस्तान में इतवार की सुबह और अप्रैल की 5 तारीख है। नादरीन, ईरान से बहुत बड़ी खबर आ रही है। अभी तक मुकम्मल तौर पर इसकी यानी हुकूमती सतह पर दोनों जानिब से कोई यानी कंफर्मेशन नहीं है। लेकिन अब जब मैं ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, तो इस वक्त तक जो इत्तलात हैं वो ये है कि ईरान के वक्त के मुताबिक इतवार की सुबह, बालिय सुबह, अमरीकी स्पेशल फोर्सेस ने वहां पर एक ऑपरेशन किया, क्योंकि वो दूसरा पायलट F-15 का, जिसको ईरान ने मार गिराया था, और जो मिसिंग था, जिसकी तलाश ईरानियों को भी थी और अमेरिका भी उसको तलाश कर रहा था। तो चंद घंटे पहले ये इत्तला आई कि अमरीकी हुक्काम का उससे रब्ता हो गया है, क्योंकि उनके पास सैटेलाइट सिस्टम्स तो होते हैं। तो जब ये पता लग गया कि कहाँ पर है, तो उसके बाद फिर ये कहते हैं कि एक बहुत कॉम्प्लिकेटेड कमांडो ऑपरेशन शुरू किया गया। और इस दौरान अमरीकियों और ईरानी जो सिक्योरिटी फोर्सेस थी, उनके दरमियान खबरें ये हैं कि इंटेंस फायर फाइट हुई है। इस इलाके में अमेरिका ने बहुत ज्यादा बमबारी भी की। इस पायलट को ईरान के सूबे कोजिलुआ बोयर अहमद, ये सूबे का नाम है, जो कि इराक की सरहद के करीब है। और यहाँ से कुवैत भी ज्यादा दूर नहीं है। इराक का जो बसरा का शहर है वो भी यहाँ से कुछ ज्यादा दूर नहीं है। तो इस इलाके में अमरीकी अफवाज को इस पायलट के, या जो को पायलट था उसका, उसके सिग्नल्स मिले, जो उसके पास जीपीएस सिस्टम था वहां से, कि यहाँ पर मौजूद है। और बकौल एक्सियोस, जो कि अमेरिका का एक बड़ा खबर रसा इदारा है, उसमें ये दावा किया गया है कि फिर उसके बाद यहाँ पर एक बड़ा कॉम्प्लिकेटेड किस्म का कमांडो ऑपरेशन शुरू किया गया। अमेरिका की स्पेशल सिक्योरिटी फोर्सेस वहां पर गई। जहां पर के पायलट पाया गया, वो इलाका कहलाता है कोहे स्याह। और ये इलाका देह दश्त का बड़ा एरिया है, और उसमें कोहे स्याह जो एक पहाड़ी इलाका है, वहां पर कहते हैं कि इस पायलट ने कहीं पर पनाह ली हुई थी, और उसने अपने हुक्काम से रब्ता किया। और उसके बाद फिर इसी इलाके में जो ईरानी अफवाज थी और मकामी ईरानी कबाइल थे, वो सब भी इस पायलट को ढूंढ रहे थे। ईरानी हुकूमत ने ऐलान कर रखा था कि कोई भी शख्स अगर इस पायलट के हवाले से इत्तला दे तो उसको $60,000 तक इनाम भी दिया जाएगा। लेकिन लगता है कि इससे पहले कि ईरानी वहां पहुंचते, अमरीकी वहां पहुंच गए। लेकिन अमरीकी वहां पहुंचे उससे पहले इस खत्ते में उन्होंने बड़ी बमबारी की। कहते हैं कि यहाँ पर अमेरिकन ने काफी बमबारी की जब स्पेशल फोर्सेस वहां पहुंची, जिसमें कि उनके मुख्तलिफ मोस्ट सोफिस्टिकेटेड वेपन्स इस्तेमाल किए गए। और वहां पर जाकर उनको चैलेंज किया गया ईरानियों की जानिब से, और फायर फाइट हुई। अब उसके हवाले से भी हर किस्म की मुतज़ाद इत्तलात हैं। तो इस सिलसिले में जो वाकयात हैं, अभी ये बिल्कुल वाज़ेह नहीं है, क्योंकि बिल्कुल ताज़ा वाकया है। लेकिन जो इत्तलात अब तक आई है वो ये है कि वहाँ पर काफ़ी फायरिंग का तबादला हुआ, बमबारी हुई। और कहते हैं कि कुछ लोग जो थे अमरीकी, वो जख्मी भी हुए हैं। और ईरानियन की जो साइड है, उन पर भी, उनकी जानिबी कैजुअलिटीज हुई है। काफ़ी लोगों ने शायद बमबारी में भी जान गंवाई है। तो यहाँ पर एक खूनरेज मुकाबला हुआ, और उसके बाद फिर अब अमरीकी मीडिया और अल जजीरा, ये सब ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि उस पायलट को यहाँ से बहिफाजत ईरान की जो फजाई हदूद है उससे बाहर निकाल दिया गया है। मोस्ट प्रोबेबली उसको ये या तो इराक में किसी बेस ले जाया गया होगा, या फिर कुवैत, वो कुवैत जिस पर के ईरान ने आज भी बहुत ज्यादा हमले किए। तो अब ये जंग मेरा ख्याल है एक बहुत ज्यादा खूनरेज मरहले में दाखिल हो चुकी है। क्योंकि ये वाकया ऐसे वक्त पेश आया कि जब सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को 48 घंटे का अल्टीमेटम दिया। और इस अल्टीमेटम के बाद उन्होंने ये कहा कि या तो आपने हुर्मुज़ खोलें और हमारे साथ कोई एग्रीमेंट करें, वरना फिर हम आप पर कयामत बर्पा कर देंगे। ये डोनाल्ड ट्रंप का ईरान को ये बहुत बड़ा यानी वार्निंग है, धमकी है। और मुझे लगता है कि शायद आने वाले शायद 36 घंटों में ये वार्निंग खत्म हो जाएगी, या 24 घंटों में। इट डिपेंड्स ऑन व्हेन योर, किस वक्त आप ये टाइम को नापना शुरू करते हैं। लेकिन यहाँ पर बमबारी अगर यानी अगर आग बरसाना ही वार्निंग है, तो वो आग तो बरसाई जा रही है। आज ईरान पर जिस किस्म की बमबारी हुई है, बहुत ज्यादा खौफनाक बमबारी एक मरतबा फिर हुई है। ईरान का जो इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर है उनका, उसको निशाना बनाया जा रहा है। आज ईरान के एक बहुत बड़े पेट्रोकेमिकल प्लांट को नुकसान पहुंचाया गया, जिसके हवाले से कहा जाता है कि इसके जरिए ईरान की जो डोमेस्टिक गैस की या जो पेट्रोल की जरूरियात है, उसका 70% पूरा किया जाता था। आज उस पर अमेरिका और इसराइल ने बमबारी की है। तो यूं अब जो इस खत्ते का ऑयल इंफ्रास्ट्रक्चर है, उस पर अब बहुत ज्यादा बमबारी शुरू हो चुकी है। और मुझे लगता है कि इसमें मजीद इजाफा होने वाला है। अब जबकि अमेरिकी पायलट बाहर है, तो मुझे लगता है कि जंग में मजीद शिद्दत आएगी। ईरान पर बमबारी बहुत ज्यादा हो रही है।
مجھے لگتا ہے اور مجھے خدشہ ہے کہ شاید اس میں مزید اضافہ ہوگا۔ امریکہ نے یہاں پر پہلے سے اپنی افواج بھیجی ہوئی ہیں، یہاں پر شاید لمیٹڈ گراؤنڈ انویژن بھی ہو، کیونکہ امریکہ کی جانب سے صدر ٹرمپ نے امریکی فوج کے لیے ایک ایسا ٹارگٹ دیا جس کے بارے میں بڑے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ بہت سارے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ شاید یہ بہت زیادہ رسکی ٹارگٹ ہے، اور وہ ٹارگٹ کیا ہے؟ وہ تقریباً کوئی 400 کلو گرام سے زیادہ، 450 کلو گرام کے قریب جو افزودہ یورینیم ہے جو ایران نے کہیں چھپا رکھی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ یہ چاہتے ہیں کہ وہ یورینیم امریکہ اپنے ہتھیار لے، یعنی کسی آپریشن کے ذریعے وہاں سے نکال لے۔ کیا یہ ممکن ہے؟ یہ بڑا سوال ہے۔ اور کیا یہ اتنا آسان ہوگا؟ یہاں جو امریکن ملٹری پلانر تھے اور جو سابق فوجی ہیں، وہ سب اس حوالے سے بڑے سوالات اٹھا رہے ہیں۔ لیکن یہ جنگ اس طرف جا رہی ہے کہ جہاں پر میرا خیال نہیں ہے کہ یہ اب صرف پلوں تک محدود رہے گی، جس طرح کہ امریکہ نے ایران کے سب سے بڑے پل، بلکہ اس ریجن کے سب سے اونچے پل کو جو ہے 2 دن پہلے نشانہ بنایا تھا، جس میں اس کو تباہ کر دیا۔ اس میں کوئی 9 افراد بھی وہاں پر جو کام کرنے والے تھے وہ جاں بحق ہوئے۔ تو یہاں پر اب ایران کی جانب سے بھی جو آئل کا انفراسٹرکچر ہے اس کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ آج ایران کی جانب سے بھی بحرین کی جو ان کی مین آئل ریفائنری ہے اس کو نشانہ بنایا گیا۔ اسی طرح کویت کی جو آئل ریفائنری ہے، ان کی مین بڑی آئل ریفائنری جو ہے، اس کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ اور اسی طرح جو اسرائیل کے اندر بھی ان کا جو آئل اور پیٹرولیم سے ریلیٹڈ انفراسٹرکچر اور ان کے شہری علاقے، ان کو بھی ایران نے میزائلوں کے ذریعے نشانہ بنایا۔ تو اس وقت آپ کو مشرق وسطیٰ سے صرف اور صرف ایک ہی خبر مل رہی ہے، ویژولز مل رہے ہیں، تو وہ یا تباہی کے ہیں، یا آگ کے ہیں، یا بموں کے ہیں، یا انسانی سفرنگ یا انسانی المیہ کے ہیں، جو کہ ہر طرف جنم لے رہا ہے۔ لیکن اس جنگ کا فی الحال خاتمہ نظر نہیں آ رہا، جب تک ایران کے پاس یہ صلاحیت ہے کہ وہ ہر اس حملے کا جواب دے جو کہ اس کے اوپر ہو رہا ہے۔ یہ جنگ مجھے ختم ہوتی نظر نہیں آ رہی، کیونکہ ایران کو بھی یہ معلوم ہے کہ وہ مار تو کھا رہے ہیں، لیکن اس کا جو خمیازہ ہے وہ صرف وہ نہیں بھگت رہے، بلکہ امریکہ سمیت پوری دنیا بھگت رہی ہے۔ اور اسی لیے اب امریکہ میں بھی ایک ایلیمنٹ آف ڈیسپریشن نظر آ رہا ہے۔ صدر ٹرمپ نے 3 دن پہلے کہا تھا کہ ان کو کوئی سروکار نہیں ہے کہ آپ نے ہرمز کس کے کنٹرول میں ہے، کیونکہ امریکہ کا تو اس پر انحصار ہی نہیں ہے۔ اور پھر اس کے بعد چند گھنٹوں بعد آج ان کا الٹیمیٹم آیا کہ آپ نے ہرمز کھولو، ورنہ ہم آپ کے اوپر جو ہے اتنی زیادہ بمباری کریں گے کہ قیامت بپا کر دیں گے۔ تو اس قسم کی صورتحال میں اب یہاں پر جو انرجی کا انفراسٹرکچر ہے وہ نشانہ بن رہا ہے۔ ایران کی جانب سے کویت کو خصوصاً نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور بحرین کو۔ یہ دو یعنی ممالک ایسے ہیں کہ جن پر ایران کے حملے بہت زیادہ ہو رہے ہیں، اور متحدہ عرب امارات بھی وہ ملک ہے جس کے اوپر شاید سب سے زیادہ حملے ہوئے ہیں۔ اسرائیل پر اتنے حملے نہیں ہوئے ہوں گے جتنے کہ متحدہ عرب امارات پر ہوئے ہیں۔ تو یہاں پر اب اگر انرجی انفراسٹرکچر اور واٹر ڈیسیلینیشن پلانٹس، ان پر نظر رکھیے۔ اگر ان پر حملے زیادہ بڑھتے ہیں، اگر یہاں پر انرجی کے انفراسٹرکچر کو نقصان پہنچتا ہے یا پانی کے انفراسٹرکچر کو نقصان پہنچتا ہے، تو میرا خیال ہے کہ یہ جنگ کوئی جیتے یا ہارے اس کا فیصلہ تو بعد میں ہوگا، لیکن یہ خطہ کئی دہائیاں پیچھے چلا جائے گا، کیونکہ یہاں پر جس لیول کی ڈسٹرکشن ہو رہی ہے اور جس لیول کی ڈسٹرکشن کا خوف یا خدشے کا اظہار کیا جا رہا ہے، تو اس سے تو صرف ایک ہی بات نظر آ رہی ہے کہ یہاں پر تباہی، تباہی اور صرف تباہی ہی نظر آ رہی ہے۔ کیونکہ اس وقت دنیا میں پاکستان اور چند ایک اور ممالک جن میں ترکیہ بھی شامل ہے، مصر کا بھی تھوڑا کردار ہے، چین تھوڑا بہت بیچ میں شامل ہے، لیکن باقی کوئی اس میں کوئی بات نہیں کر رہا۔ بات ہو یعنی یورپین کنٹریز کی، تو وہ تو خاموش بیٹھے ہوئے ہیں۔ فرانس واحد ملک ہے جو کہ اس نے تھوڑی انڈیپینڈنٹ پوزیشن لی ہے، تو ایران نے فرانس کے لیے تھوڑی نرمی بھی دکھائی، اور فرانس کے جو آج ان کا کچھ جو جہاز ہیں ان کے وہاں سے، یعنی جو آبن ہرمز ہے اس سے گزرے ہیں، اور وہ پہلا یورپین ملک ہے جن کے جہاز یہاں سے گزرے ہیں۔ تو گویا یہاں پر اب ایک ایسا مسئلہ کھڑا ہو گیا ہے کہ جو ایسی آگ پھیلا رہا ہے پوری دنیا میں، کہ جس کا نقصان بہت زیادہ میرا خیال ہے کہ غریب ملکوں کو ہوگا، پاکستان جیسے ملکوں کو ہوگا، وہ ملک جو کہ بیرونی امداد پر انحصار کرتے ہیں ان کو بہت زیادہ ہوگا۔ پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے تعلقات تو ہر طرف سے سرخیوں میں، کل میں نے بھی ذکر کیا تھا۔ آج اسحاق ڈار صاحب کی ایک کچھ صحافیوں سے ملاقات کا ذکر بھی ہو رہا ہے، جہاں پر جو خبریں یا جو دعوے کیے جا رہے ہیں تو ان میں یہی کہا جا رہا ہے کہ اس وقت پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے تعلقات کافی مشکل دور سے گزر رہے ہیں، اور اس میں متحدہ عرب امارات پاکستان سے خوش نہیں ہیں، اور کچھ ایسی اطلاعات سعودی عرب کے حوالے سے بھی ہیں۔ لیکن اگر متحدہ عرب امارات پاکستان سے خوش نہیں ہے تو سمجھ لیجئے کہ شاید سعودی عرب پاکستان سے خوش ہو۔ لہذا یہ خبریں جو آ رہی ہیں پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات کے حوالے سے،
شاید مکمل طور پر سچی نہ ہوں، لیکن جو پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے تعلقات ہیں، میرے خیال ہے ان کی بہت زیادہ فار ریچنگ امپلیکیشنز ہوں گی اگر ان میں سچائی ہے۔ کیونکہ اگر پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے تعلقات بالکل ڈیریل ہوتے ہیں تو یہاں پر تو لاکھوں پاکستانی مزدوری کرتے ہیں، اور یہاں پر ظاہر ہے کہ جب یہ جنگ ختم ہوگی، جب بھی ختم ہوگی، اور یہ خطہ جس بھی حالت میں واپس آئے گا، یہاں پر ریکنسٹرکشن کا بہت کام ہوگا، تو ظاہر ہے کہ وہ لوگ جو کہ اس وقت بیچارے بے روزگار ہو گئے ان کو مزدوریاں دوبارہ ملیں گی، لیکن کیا اس میں پاکستان پرائرٹی ہوگا؟ کیونکہ پاکستان کا جو زر مبادلہ کا بہت بڑا حصہ ہے وہ اسی خطے سے آتا ہے۔ تو اگر یہاں پر ایک ملک یا دو ملک پاکستان پر دروازے بند کرتے ہیں تو پاکستان کے لیے مزید جو مالی مشکلات ہیں اس کے اندر مزید اضافہ ہوگا۔ تو پاکستان کے لیے ایک بہت زیادہ مشکل صورتحال بن گئی ہے، اور اس میں کہا جا رہا ہے کہ ایک بہت بڑی وجہ وہ پاکستان کا جو ایگریمنٹ ہے جو پاکستان نے سعودی عرب کے ساتھ کیا تھا، گرچہ اس کی جو جزیات ہیں وہ کسی کو معلوم نہیں ہے، ماں سوائے ایک جو اس کے کہ سعودی عرب پر حملہ پاکستان پر حملہ کنسیڈر کیا جائے گا، یا پاکستان پر حملہ سعودی عرب پر حملہ جو ہے سمجھا جائے گا۔ اگرچہ سعودی عرب تو آج تک پاکستان کے ساتھ کبھی بھی کھڑا نہیں ہوا، لیکن پاکستان کم از کم اس معاہدے کی روح سے سعودی عرب کے دفاع کا اب پابند ہے، کم از کم اس معاہدے کی روح سے۔ تو یہاں پر اب حالات میں نے جس طرح عرض کیا کہ پوائنٹ آف نو ریٹرن کی طرف تقریباً پہنچ چکے ہیں۔ پاکستان نے کچھ سفارتکاری بھی کی، سالفی کی کوشش کی، فیسیلیٹیٹر کا کام کیا، اور اس کے بعد پھر کل وال اسٹریٹ جرنل اور دوسرے اخبارات میں یہ خبریں شائع ہوئیں کہ جن میں کہا گیا کہ یہ جو بات چیت ہے یہ ایک ڈیڈ اینڈ پہ پہنچ چکی ہے، یعنی یہ بالکل بند ہو چکی ہے، تعطل کا شکار ہو چکی ہے، کیونکہ ایران اور امریکہ کے درمیان اختلافات بہت زیادہ ہیں۔ پھر یہ خبر بھی جوڑی گئی کہ پاکستان کے حوالے سے بھی سعودی ایران جو ہے وہ کچھ وسوسے رکھتا ہے، شکوک و شبہات رکھتا ہے، یا اس نے پاکستان کو مطلع کر دیا کہ بہت شکریہ بڑے رسپیکٹفلی کہ جی آپ نے ثالثی کی کوشش کی لیکن ہم بات چیت نہیں کر سکتے۔ تو بڑی افواہیں گرم تھیں، لیکن پھر گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ایک بہت بڑا واقعہ ہوا۔ ایک تو پاکستان کے فارن منسٹر اسحاق ڈار نے بات چیت کی ایران کے جو وزیر خارجہ ہیں عباس اراغچی کے ساتھ، اور پھر عباس اراغچی کا ایک ٹویٹ بھی سامنے آیا جس میں کہ انہوں نے کہا کہ یہ خبریں بالکل غلط ہیں، ہماری جو خبریں بالکل مس ریپرزنٹیشن ہو رہی ہے ہماری، ہم نے کبھی بھی اسلام آباد جانے سے انکار نہیں کیا۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ ہم بامانی مذاکرات میں یقین رکھتے ہیں، ہم اس غیر قانونی جنگ کو ختم کرنا چاہتے ہیں، یہ عباس اراغچی کا کہنا تھا۔ تو یوں یہاں پر پاکستان اور ایران کے درمیان تعلقات کے حوالے سے جو لوگ ریڈ فلیگز کھڑے کر رہے تھے، تو کم از کم آج ایران کی جانب سے اتنی بڑی وضاحت، اور اس کے بعد پھر اسحاق ڈار نے ان کا شکریہ بھی ادا کیا اچھے طریقے سے، جو بہت اچھی بات ہے۔ تو ایک یہ کم از کم ڈیولپمنٹ ہے، لیکن ثالثی کے دروازے فی الحال لگتا ہے کہ بند ہے، کیونکہ ایران کو امریکہ پر اعتماد نہیں، اور امریکہ تو بالکل صاف ستھرا کہہ رہا ہے، ایسا ٹرمپ تو کہہ رہے ہیں کہ میں ان کو سٹون یعنی کہ پتھر کے دور میں واپس دھکیل دوں گا۔ تو وہ کوششیں تو جاری ہیں، ایران کے انفراسٹرکچر کو مسلسل نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور اسی طرح ایران اسرائیل کو بھی شدید، یعنی ان کے میزائل جو ہیں وہ بہت زیادہ کامیابی سے اسرائیل کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ تو بات ہو تل ابیب کی یا حیفا کی یا اسرائیل کے مختلف دوسرے شہر، چھوٹے بڑے قصبے، ہر جگہ پر کہیں نہ کہیں آپ کو ایران کے میزائلوں کے نشانات نظر آتے ہیں، ان کی تباہی نظر آتی ہے جو انہوں نے چھوڑی ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ لبنان سے بھی اسرائیل پر حملوں میں کافی اضافہ ہوا ہے، لیکن اسرائیل بھی لبنان کے کچھ حصے پر قبضے کی تیاری کر رہا ہے۔ اور آج کچھ ویژول بڑے خوفناک قسم کے آئے کہ کہتے ہیں کہ وہ جو لبنان کا کچھ حصہ جو کہ اسرائیلی سرحد کے قریب ہے، سیٹلمنٹس ہیں، گاؤں ہیں، وہاں پر اسرائیل نے پوری کی پوری آبادیاں بموں سے اڑا دی، یعنی باقاعدہ ان کو ڈائنامائٹ کے ذریعے تباہ کر دیا، اور اسرائیل یہ اعلان کر چکا ہے کہ وہ ان علاقوں پر قبضہ کرے گا۔ تو یوں معاملات اس طرف بھی ٹھیک نہیں ہیں، اور جو انسانی جانوں کا ضیاع ہے وہ بہت زیادہ بڑھ رہا ہے۔ اگر ایک طرف مشرق وسطیٰ میں اس جنگ میں وسعت آ رہی ہے، یہ جنگ مزید شدت اختیار کر رہی ہے، اس میں مزید تباہی ہو رہی ہے، انفراسٹرکچر کا نقصان ہو رہا ہے، ایران تو میرا خیال ہے کئی دہائیاں پیچھے، کم از کم جو ان کا انڈسٹریل انفراسٹرکچر ہے وہ اس کو کافی نقصان پہنچا ہے، کیونکہ اسرائیل اسپیشلی اور امریکہ بھی ان کے پیٹرو کیمیکل اور پھر فارماسیوٹیکل جو ان کی انڈسٹری ہے اس کو نشانہ بنا رہے ہیں، ان کی اسٹیل انڈسٹری کو نشانہ بنا رہے ہیں، یعنی کسی بھی ملک کی اکانومی کے لیے جو انڈسٹریز بیک بون ہوتی ہیں ان پر حملہ کیا جا رہا ہے۔ جبکہ ایران بھی اسرائیل ہی کے کچھ اسی قسم کے جو ان کے مختلف انسٹالیشنز ہیں ان کو نشانہ بنا رہے ہیں، جس میں ان کا پاور انفراسٹرکچر ہے، ان کا پیٹروکیمیکلز کا انفراسٹرکچر ہے،
लेकिन कम से कम अब तक ईरान निशाना तो बना चुका है, लेकिन उनके जो ये इंडस्ट्रियल बेस है उसको कोई बड़ा नुकसान अभी तक ईरान नहीं पहुंचा सका। हाँ, अलबत्ता ये जरूर है कि शहरों में ईरानी मिसाइलों की तबाही के असरात आपको तकरीबन अब हर जगह नजर आ रहे हैं। लेकिन जो इस जंग के असरात हैं वो अब अमरीकी शोर्स तक पहुंच चुके हैं, यानी अमरीकी साहिलों तक ये पहुंच चुके हैं। और आज अमरीकी मीडिया में ये खबरें हर तरफ से सुर्खियों में है कि देखिए, तेल की कीमतें तो पूरी दुनिया में बढ़ रही हैं, और तेल की कीमतें बावजूद इसके कि बढ़ रही हैं कि अमेरिका में जो तेल आता है, यानी अमेरिका वैसे तो दुनिया में सबसे ज्यादा तेल पैदा करने वाला मुल्क है, लेकिन ये आज भी कुछ तेल इंपोर्ट करता है। तो जो तेल मशरक़ वस्ती से अमेरिका आता है, तो उसमें कहते हैं कि 30 से 45 दिन लगते हैं। तो लिहाजा वो टैंकर्स जो इस वक्त रास्ते में हैं, तो वो तो पुरानी कीमतों पर आए थे, तो उसका असर यहाँ पर था थोड़े, उसमें वक्त लगे। लेकिन उसका वक्त पता नहीं कब लगेगा, क्योंकि यहाँ पर तो तेल की कीमतें पहले ही बहुत ज्यादा बढ़ चुकी हैं। आज मैं देख रहा था कि जो डीजल की कीमत मैंने यहाँ न्यूयॉर्क में 599, तकरीबन $6 फी गैलन देखी, जबकि जो पेट्रोल की कीमत है वो भी तकरीबन $4 और $4 से ज्यादा कीमत देखी। तो यहाँ पर कीमतें बढ़ रही हैं, लेकिन सिर्फ तेल की कीमतें नहीं बढ़ रही। दुनिया में कहीं भी, जहां पर भी जब आपके तवानाई का इंफ्रास्ट्रक्चर स्ट्रेस में आता है, यानी उसमें प्रेशर आता है, तो फिर उसका असर हर जगह होता है। महंगाई की एक लहर आती है, अमेरिका में महंगाई की लहर आ चुकी है। बावजूद इसके कि अमेरिका की जो मईशत है वो इस जंग से खासी महफूज है, बल्कि मेरी राय में इस जंग से अमेरिकी मईशत को बहुत ज्यादा फायदा भी हो रहा है, क्योंकि अमेरिका का जो गैस का सेक्टर है काफी पैसे बना रहा है, दुनिया पर गैस बेच रहा है। जो पेट्रोल है वो भी काफी हिस्सा, जो कि चाहे वेनेजुएलन ऑयल है, वो भी अमेरिका के रास्ते जा रहा है। और फिर साथ जो डिफेंस इंडस्ट्री है उसको भी फायदा हो रहा है। तो ये फायदा तो है। इसीलिए अमेरिका ने बावजूद इसके कि जंग के बावजूद गुज़श्ता एक महीने में, यानी मार्च के महीने में, अमेरिका ने कोई 1,78,000 नई नौकरियां पैदा की। अमेरिकी इकोनॉमी की सेहत का अंदाजा हमेशा इसी से लगाया जाता है कि इसने कितनी नौकरियां पैदा की। तो मार्च के महीने में जंग के बावजूद यहाँ पर 1,78,000 नई नौकरियां पैदा की गई, जबकि 56% अमेरिकन का ख्याल है कि ये जो मुस्बत खबरें आ रही हैं ये शायद ज्यादा देर ना रहें। 56% अमरीकियों का क्या ख्याल है, वो कहते हैं कि हमें, यानी हमारे ये जंग जो है ये हमारी जिंदगियों को बहुत नेगेटिवली इम्पैक्ट करेगी। और वही हो रहा है, क्योंकि इस वक्त जो तेल की सप्लाई है उसमें डिसरप्शंस आ रही हैं। सिर्फ तेल की सप्लाई में डिसरप्शंस नहीं आ रही हैं, बल्कि जो ग्लोबल सप्लाई चेन है उसमें भी काफी मसाइल आ रहे हैं, जिसकी वजह से मामलात उस तरफ जा रहे हैं कि जहां पर अब ये प्रोजेक्शंस आ रही हैं कि अगर तेल की सप्लाई में 3 माह तक डिसरप्शन रही, तो ये तेल की कीमत बहुत आराम से $170 फी बैरल पहुंच जाएगी। जबकि सऊदी अरब इससे पहले प्रोजेक्ट कर चुका है कि ये तेल की कीमत, अगर ये अप्रैल के महीने में खत्म ना हुई ये जंग, तो शायद ये $180 तक पहुंच जाए। तेल की कीमतें मुसलसल ऊपर जा रही हैं। अमेरिका के अंदर वो तेल जो कि तकरीबन आज से कोई 1.5 हफ्ता पहले $100 फी बैरल बिक रहा था, आज वो $112 फी बैरल बिक रहा है, अमरीकी तेल। तो गोया यहाँ पर महंगाई का एक तूफान है, उसका प्रेशर अब अमरीकी जो यहाँ पर हर इंडस्ट्री पर आ रहा है। यानी अगर आप देखें, वो लोग जो कि मकानों के लिए यानी कर्जे लेते हैं, जिसको मॉर्टगेज कहते हैं, उसकी जो सूद की शरह है उसमें मुसलसल इजाफा हो रहा है। और इसी तरह जो अमेरिका में जो फर्टिलाइजर है, जो खाद की कीमतें हैं, उसमें 50% इजाफा हुआ है। और यहाँ पर जो अमेरिकी किसान है वो बहुत ज्यादा प्रेशर में है। वो उनको ये खौफ है कि उनके लिए अब जो वो अपना काम कर रहे हैं, यानी जित काश्तकारी कर रहे हैं, शायद ये उनके लिए फीजिबल ना रहे, तो उनको नुकसान हो रहा है। तो यूं अमेरिका का जो फूड का चेन है वो भी काफी खतरे में है। और यहाँ पर ओवरऑल सब कुछ, जो भी यहाँ पर जिंदगी के जितने भी मामूलात हैं, उन पर इसका बहुत नेगेटिव असर आ रहा है अगर ये जंग जारी रही। और इसमें अगर मजीद नुकसान हुआ, यानी अमेरिकी इकॉनमी को या इस खत्ते की इंफ्रास्ट्रक्चर को, तो क्योंकि ये पूरा वो इंफ्रास्ट्रक्चर है जो कि पूरी दुनिया को यानी उसकी मदद करता है, 20% तेल यहाँ से आता है, तो जाहिर है कि उसका असर हर जगह पे महसूस किया जाएगा। तो इसलिए ये गुर्बत की एक बहुत बड़ी लहर आ सकती है, एक महंगाई की दुनिया भर में बहुत बड़ी लहर आ सकती है, और खुराक की कमियाबी यानी खुराक की कमी की भी एक लहर आ सकती है। यहाँ पर इसके असरात बहुत गहरे होंगे, और इसके असरात अमेरिका के इंतखाबात पर भी होंगे, वो इंतखाबात जो कि होने वाले हैं, और इनका असर यकीनन बहुत ज्यादा होगा। अब देखते ही हैं कि ये जंग किन टर्म्स पर खत्म होती है, लेकिन फिलहाल तो इसमें मुझे सिर्फ और सिर्फ शिद्दत नजर आ रही है। कब तक चलेगी? उस वक्त तक चलेगी जब तक कि ईरान ये जंग लड़ता रहेगा।
آج ایک اسرائیلی ان کا ایک میگزین ہے، اس میں ایک بڑی انٹرسٹنگ خبر چھپی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ایران کا جو میزائلز کا انفراسٹرکچر ہے، جو انہوں نے نیچے شہر بنائے ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں ان کے کچھ شہر تو کوئی 500 میٹر زمین کے نیچے ہیں۔ وہاں پر امریکہ کے پاس ایسا بم ہی نہیں ہے کہ جو وہاں تک پہنچ سکے، اور وہاں تک انہوں نے اپنے میزائل وہاں پر محفوظ کیے ہوئے ہیں۔ وہاں پر ان کے پورے فیکٹریز لگی ہوئی ہیں جہاں پر کہ وہ نئے میزائل بناتے ہیں اور بڑی تیزی سے بناتے ہیں۔ تو یوں یہ جنگ جاری ہے، تباہی جاری ہے، انٹرنیشنل اکانومی کو نقصان جاری ہے، اور شاید امریکہ کی سیاست کو بھی اس کا بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ دیکھتے یہ ہیں کہ آنے والے دنوں میں ہوتا کیا ہے، لیکن فی الحال جو کچھ نظر آ رہا ہے وہ کچھ اچھی علامات نہیں ہیں۔ جانے سے پہلے آپ سے ایک بار تو پھر درخواست کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اس کو لائک بھی کیجیے، شیئر بھی کیجیے، اور کامنٹ بھی ضرور کیجیے گا۔ میں دیکھتا ہوں کہ جتنے بھی لوگ میرا چینل دیکھتے ہیں اس میں سے تقریباً 30 to 35% وہ لوگ ہیں جو باقاعدگی سے دیکھتے تو ہیں، لیکن انہوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا۔ تو اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔